آؤ مجلس میں چلے آؤ، اس میں آنا بڑی سعادت ہے، اس کا سننا بڑی عبادت ہے، قرآن کی باتیں ہیں، ایمان کی باتیں ہیں، ہم بتائیں گے اپنی محفل میں فرق کتنا ہے حق و باطل میں، ہم بتائیں گے اپنی محفل میں فرق کتنا ہے حق و باطل میں، کون جاہل ہے کون عالم ہے، کون مظلوم کون ظالم ہے، کون ہے جو درود والے ہیں اور کن پہ خدا کی لعنت ہے، قرآن کی باتیں ہیں، ایمان کی باتیں ہیں، سننا جو اگر چاہو مجلس میں چلے آؤ، اس میں آنا بڑی سعادت ہے، اس کا سننا بڑی عبادت ہے، قرآن کی باتیں ہیں، ایمان کی باتیں ہیں۔ صلوات پڑھیں بابا صاحب، ہم بتائیں گے اپنی محفل میں فرق کتنا ہے حق و باطل میں، ہم بتائیں گے اپنی محفل میں فرق کتنا ہے حق و باطل میں، کون جاہل ہے کون عالم ہے، کون مظلوم کون ظالم ہے، کون ہے جو درود والے ہیں اور کن پہ خدا کی لعنت ہے، قرآن کی باتیں ہیں، ایمان کی باتیں ہیں۔ صلوات پڑھیں بابا صاحب، صلوات پڑھیے محمد والے محمد، جو محمد